मौलवी साजिद खान साहब कोडो चूँकि जहल आदमी हैं, इनको पता नहीं है कि कहाँ कैसे बात करनी है। मौसूफ को मौका चाहिए होता है कि वो किसी तरह उलमाए आले सुन्ना व जमात के ख़िलाफ़ अपने बुग़्ज़ का इजहार करें, ज़ुबान तान को दराज करें। यहाँ पर मौलवी साजिद खान साहब कोडू के लिए बतौर तोहफ़ा चंद हवाला जात फ़कीर पेश कर देता है कि लफ्ज़ अनपढ़ का इस्तेमाल करना आका अलैहिस्सलाम के लिए कैसा है। लफ्ज़ अनपढ़ का इस्तेमाल करना, ये किताब है इस्मत अंबिया अलैहिमुस्सलाम। ये किसी सुन्नी की किताब नहीं है, वहाबी देवखानी फ़िरका से ताल्लुक़ रखते हैं अल्लामा मुफ्ती मिदरारुल्लाह मिदरार नक्शबंदी। ये इस्मत अंबिया पर किताब है। सफ़ा नंबर इस किताब का 95 लिखते हैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अनपढ़ और चरवाहे के लफ्ज़ का आम तौर पर इस्तेमाल ममनू है। ये इबारत एक बार फिर सुने, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अनपढ़ और चरवाहे के लफ्ज़ का आम तौर पर इस्तेमाल ममनू है, क्योंकि ये अल्फाज बज़ाहिर मुहिम तनक़ीस हैं। जी, ये अल्फाज बज़ाहिर इनसे तनक़ीस का शायबा होता है, वाम पड़ता है बेअदबी गुस्ताखी का। लिहाजा इस बिना पर आका अलैहिस्सलाम के लिए अनपढ़ का लफ्ज़ इस्तेमाल करना या चरवाहे का लफ्ज़ इस्तेमाल करना, ये गुस्ताखी बेअदबी और ममनू है, दुरुस्त नहीं है। सफ़ा नंबर 95 इस्मत अंबिया। ये एक हवाला वहाबी देवखानी फ़िरका के मुफ्ती का, मौलवी का, साजिद खान साहब कोडू, ज़रा ये अपने कान खोल के समात करें। आगे बहुत सारी कीमती बातें मैं करने वाला हूँ आपके जवाब में। एक हवाला हो गया, दूसरा हवाला ज़रा समात फरमाएं। ये हवाला बड़ा दिलचस्प है और साजिद खान साहब कोडू की इसमें कमाल की लतरेशन, इसके अकाबिरीन की लतरेशन। मेरे ख्याल में कोडू साहब को कुछ भी नहीं बचता। ये फतावा महमूदिया, मेरे ख्याल से इस नाम से वाकिफ़ होंगे, आपने पढ़ा तो है नहीं, इस नाम से वाकिफ़ होंगे आप। जल्द इसकी 2 है, सफ़ा नंबर 227 उम्मी की तशरीह, ये उन्वान है। सवाल होता है फिर उसका जवाब देते हुए, यहाँ पर लिखा है उम्मी उस शख्स को कहते हैं जिसने किसी से लिखना पढ़ना ना सीखा हो, न किसी मदरसा में दाखिल हो, न किसी तालीक के पास पढ़ा हो। हज़रत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में किसी से लिखना पढ़ना नहीं सीखा। ये लिखने के बाद आगे देवबंदी मुफ्ती ये कहते हैं, अगर कोई शख्स सैयदुल कौनैन इमामुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे तो वो ईमान से खारिज हो जाएगा, उस पर तजदीद ईमान और तजदीद निकाह होगा। कि आका अलैहिस्सलाम के लिए लफ्ज़ अनपढ़ का इस्तेमाल करना कैसा है। देवबंदी मुफ्ती ये जवाब देते हैं कि अनपढ़ का लफ्ज़ इस्तेमाल करना इमामुल अंबिया ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ममनू है। इससे तनकीस का पहलू निकलता है। और फतावा महमूदिया वाले ये कहते हैं कि इस लफ्ज़ के इस्तेमाल करने से बंदा ईमान से खारिज हो जाता है, उस पर तजदीद ईमान भी है और तजदीद निकाह भी है। ये फतावा महमूदिया। 2 हवाले अब आपने इस बात पर मुलाहिज़ा फरमा लिए, समात फरमा लिए। अब ज़रा ये समात फरमाएँ कि इन फतावा जात की ज़द में कौन कौन आता है। फ़कीर के पास कसीर हवाला जात हैं इस तरह के कि जिन्होंने आका अलैहिस्सलाम को अनपढ़ लिखा। ये फूले नहीं समा रहा था कि गोया इसने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। ये हमारे बुजुर्गों को निकालने की बात कर रहा था। इसने अपने अकाबिरीन को जनाबे वाला कुएं में धकेल दिया, दफन कर दिया। ये ज़रा सुने इन फतावा जात की ज़द में कौन आता है और किसके निकाह खराब होते हैं। जी, किन पर तजदीद निकाह और तजदीद ईमान लाजिम है। ये मेरे पास कुरान करीम का तर्जुमा जनाब मौलवी अशरफ अली थानवी साहब
یہ نام بھی آپ ملاحظہ فرما لیں، مولوی اشرف علی تھانوی صاحب، صفحہ نمبر 205 ہے وہی آیت، الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی، جو مولوی ساجد خان صاحب کوڈو آیت پڑھ کے حوالہ پیش کر رہے تھے، لفظ امی کا ترجمہ مولوی صاحب کیا کرتے ہیں، وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں رسول کی جو نبی ہے ان پڑھا، صفحہ نمبر 205 سورۃ الاعراف، یہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب یہاں پر اب آقا علیہ السلام کو ان پڑھا مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے کہا۔ اب ایک جانب فتاوی محمودیہ کا فتویٰ سامنے رکھیں، جو ایسا لفظ آقا علیہ السلام کے لیے استعمال کرے وہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اب مولوی اشرف علی تھانوی صاحب ایمان سے خارج ہو گئے، اس فتویٰ کے مطابق ان پر تجدید ایمان لازم ہے۔ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا آپ تجدید ایمان دکھا دیں، ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ وہ ایمان سے فارغ ہیں، ایمان سے گئے، کفری عبارات لکھی۔ اب اس بات کی تصدیق ہو گئی دیوبندی فتویٰ سے کہ واقعی ہی مولوی اشرف علی تھانوی صاحب ایمان سے خارج ہو گئے۔ یہ دیوبندی فتویٰ مولوی اشرف علی تھانوی پر مولوی ساجد خان صاحب کوڈو اور فتاوی محمودیہ کے اندر ہے کہ تجدید نکاح بھی ضروری ہے۔ اب آپ ثابت کریں مولوی اشرف علی تھانوی صاحب ان کا تجدید نکاح، 2 بیویاں تھیں موصوف کی، بنتا کچھ بھی نہیں تھا تھانوی صاحب سے، لیکن 2 بیویاں رکھی ہوئی تھیں ان کی زندگی تباہ کرنے کے لیے، خراب کرنے کے لیے، ٹھرک مزاج یہ آدمی تھا۔ ان کا تجدید نکاح کب کیا؟ نہیں کیا تو آپ ہمت کریں ان کو قبر سے نکالیں، جس گڑھے کے اندر آپ نے ان کو جناب والا دھکیلا ہے وہاں سے نکال کر ان کا تجدید ایمان اور تجدید نکاح کریں اپنے مطابق۔ ہم یہ جملے کہنا نہیں چاہتے، مولوی صاحب آپ نے ہمیں مجبور کیا ہے۔ یہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب ان پڑھا آقا علیہ السلام کو کہتے ہیں، یہ ایک حوالہ۔ دوسرے نمبر پہ یہ میرے پاس فضائل اعمال، جس کو تبلیغی جماعت والے سینے سے لگائے رکھتے ہیں، مولوی زکریا کندھلوی صاحب، فضائل اعمال کے اندر فضائل درود شریف، صفحہ نمبر 660 ذرا سننا ہے۔ اب آپ کے ذمہ یہ کام ہے کہ آپ نے کس کس دیوخانی مولوی کے لیے کام کرنا ہے کہ ان کا تجدید ایمان اور تجدید نکاح کروائیں۔ اب آپ کے ذمہ یہی کام ہے۔ ساجد خان صاحب کوڈو آپ کتابیں پڑھنے کے لائق نہیں ہیں، لکھنے کے لائق نہیں ہیں، آپ یہ کام کیا کریں جو آپ کو جچتا ہے۔ آپ مفتی طارق مسعود کو یہ تانا دے رہے تھے اپنی ایک تحریر کے اندر کہ آپ کا فن جو ہے 4 شادیاں، یہ موضوع ہے، یہ فن تو آپ کا ہونا چاہیے، یہ تو آپ کا شوق ہے تجدید نکاح۔ اب آپ کیا کابرین، آپ نے ان کا تجدید نکاح کروانا ہے۔ یہ ذرا حوالہ سنیں، صفحہ نمبر 660 ہے فضائل اعمال، یہاں پر لکھا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی امی کیوں کہا جاتا ہے؟ آگے خود کہتے ہیں مشہور قول یہ ہے کہ امی ان پڑھ کو کہتے ہیں، امی ان پڑھ کو کہتے ہیں۔ یہ فضائل اعمال صفحہ نمبر 660۔ اب اس عبارت کو فتاوی محمودیہ کی روشنی میں، عصمت انبیاء ان کتب کی روشنی میں دیکھیں تو مولوی زکریا صاحب یہ ایمان سے خارج ہو گئے۔ تمہارے فتویٰ کے مطابق ان پر تجدید ایمان بھی ضروری ہے، ان کو آپ قبر سے نکالیں، ان کا تجدید ایمان کریں، وگرنہ فتاوی محمودیہ والا گیا، عصمت انبیاء والا گیا، اور بھی حوالہ جات ہے میرے پاس، اور تجدید نکاح بھی کروائیں، وگرنہ مولوی زکریا صاحب کی جتنی اولاد ہے وہ تمام کی تمام گئی۔ پھر مولوی ساجد خان صاحب کوڈو ذرا خیال کریں کس کھاتے میں انہیں شمار کریں گے آپ۔ ان کا تجدید نکاح اس لیے کہ ان پڑھ کا جملہ استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ آقا علیہ السلام کے لیے استعمال کیا، اور ایسا لفظ استعمال کرنا آقا علیہ السلام کے لیے ایمان سے بھی بندہ خارج ہو جاتا ہے، اس پر تجدید
ایمان بھی ہوتا ہے اور تجدید نکاح بھی۔ آپ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب اور مولوی زکریا صاحب کا تجدید ایمان اور تجدید نکاح کروائیں تاکہ آپ کے اکابرین کی گردن ان فتاوی جات سے نکل سکے، وگرنہ آپ کے مطابق اور آپ کے مفتیوں کے مطابق یہ آپ حضرات کے فتاوی جات کی زد میں رہیں گے، ان کا ایمان بھی ثابت نہیں کر سکتے اور ان کا نکاح بھی ثابت نہیں کر سکتے، ساری زندگی یہ حرام کاری کرتے رہے، اور ان کی جو اولاد ہے آپ کے مفتیوں کے مطابق، ہمارے مطابق نہیں، آپ کے مفتیوں کے فتویٰ کے مطابق، آپ کے مولویوں کے مطابق ان کی اولاد پھر وہ حلال کی نہیں ہوگی۔ ذرا جرأت کریں، آپ ان کا جواب دیں ہمیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہمیں طریقہ نہیں آتا بات کرنے کا، ہم جواب نہیں دے سکتے آپ کو، ہمارے پاس حوالہ جات نہیں ہے۔ آپ عوام کو گمراہ کرتے ہیں، فتنہ پھیلاتے ہیں، شر انگیزی کرتے ہیں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے مولوی ساجد خان صاحب۔